بس بابا جی تھی ہوں الٹیاں کی جی الٹیاں تھی کی ہوں نہیں آج الٹی کوئی نہیں اللہ دی رحمت نا یہ کرنی ہے پورا کھایا کرو کرما والے کام چلتا لینٹر بچ گیا چار گھنٹے بعد بارش آ گئی لینٹر پانی چڑھ کے ویکھیا جن تھوڑی دیر بعد بنا دینا چڑھ کے ویکھ لو آج کنے انڈے آئے جی چھ سات چلو ویکھیے رات کو بارش کافی ہوئی ہے جی بتوں کی تو لگی ہیں موجیں کیونکہ جب پانی آتا ہے نا تو یہ تو نہاتی ہیں پھر اس میں انجوائے کرتی ہیں آج دیکھیں جی کتنے آنڈے آئے ہیں ہاں جی بٹ سب کٹو ذرا کھولو پٹاری ایک دو تین چار پانچ چھ سات سات آنڈے جو ہے نا وہ محسوس ہو رہے ہیں سامنے پڑے ہوئے آج تو ریکارڈ آنڈے ہیں سات ہیں یار جناب سات آنڈے آئے ہیں جڑی نکی پتہی نکی ہوندے نے اے او دا جی اے روز دے جا رہی ہاں ایک دن دی پھر میرے خیال یا دو نے انڈے جڑے اچھا یہ دیکھیں یہ جو ہے نا یہ انڈا جو ہے نا یہ سفید ہے بڑے جڑے ہیں سفید دے یہ سفید کا اور یہ جو ہے نا یہ براؤن ٹائپ ہے یہ والا یہ لگتا ہے جیسے وہ دوسریوں کا نا چھوٹیوں چار براؤن ٹائپ ہیں تین سفید ہیں کیا حال ہے تہاڈا دودھ پین جا رہے ہو جی اور سنا ٹھیک ٹھاک چل ٹھیک رہی خراب نہ وعلیکم اب یہ تھن پہ لگاتے ہیں اس کو بھی کھانے کی کوشش کر رہی ہوں ابھی جناب رات کو یہاں پہ بجلی ہو گیا بند تو میں نے کہا سب سے پہلے آپ پانی بھر لیں کیونکہ یہ نہ پانی ختم ہو جائے اور پھر بجلی پتہ نہیں کب آئے اب یہ ٹب پڑے ہوئے ہیں ان میں پانی بھر رہے ہیں ہاں جی کالو جی مالداری ٹھیک ہے نئے بچے دیے یہ آ گئے تھے باہر اب ان کے اوپر دیکھا نا روئی رکھ دی گئی ہے مینجر صاحب کے استاد نے اوپر روئی رکھ دی اب جناب اس میں ننگے ہو جائیں گے خرگوش جناب اب تیزی سے بڑھ رہے ہیں کیونکہ اب کالو نے توجہ دینا شروع کر دی تو اب جو ہے نا جلدی جلدی دوسرا سیٹ اپ لگانا پڑے گا ورنہ رش پڑ گیا ادھر
ਮੈਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਅੱਜ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋਣੀ ਘੁੰਮਣ ਵਾਲਾ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਘੁੰਮਾਓ ਜੀ ਜਨਾਬ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪੁਰਾਣਾ ਜੇ 3 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਹਰਗੋਸ਼ ਹੈ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾ ਜੀ ਇਹ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਅਬ ਇਸਕੀ ਨਾ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਏਜ ਆ ਗਈ ਹੈ ਅਬ ਇਸਕੋ ਨਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣੇ ਕਾ ਕਰਨੇ ਕਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਘੁੰਮਾਇਓ ਜੀ ਹਰਗੋਸ਼ ਜਨਾਬ ਘੁੰਮ ਜਾਂਦਾ ਜਿਸ ਕਦੇ ਹਾਥ ਲਗਾਏਗੇ ਤਾਂ ਘੁੰਮਦਾ ਲੱਗ ਪੜੇ ਮੂੰਹ ਘਰ ਲੱਗੇਗਾ ਫਿਰ ਘੁੰਮੇਗਾ ਯੇ ਯੇ ਫਿਰ ਬਸ ਕਰੋ ਬਸ ਕਰੋ ਪੰਜਾਬੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਖੂਹ ਫੇਰ ਪੌਂਪੜੀਆਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ ਅਭੀ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਜਾਣੇ ਕਾ ਸੁਬਹਾ ਵਹਾਂ ਸੇ ਹਮਨੇ ਲੈਣਾ ਜੀ ਬੀ ਬਾਕਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਸ਼ਹਿਦ ਕੀ ਮੱਖੀਆਂ ਕਾ ਛੱਤਾ ਤੋ ਇਹ ਗਾੜੀ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਹਲਕੀ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਲੜਕਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉੱਧਰ ਫੈਕਟਰੀ ਖੜ੍ਹੀ ਕਰਨੇ ਵਹਾਂ ਸੇ ਕਾਲੀ ਗਾੜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਹੈਵੀ ਹੈ ਲੰਬੇ ਸਫ਼ਰ ਕੇ ਲਈ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਓਏ ਨਾਟੀ ਬੋਏ ਕਿਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਰਾਤ ਕੋਈ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਕਾਫੀ ਨਾਟੀ ਬੋਏ ਬਾਰਿਸ਼ ਇੰਜੋਏ ਕੀ ਹੈ ਬਾਰਿਸ਼ ਇੰਜੋਏ ਇਸਨੇ ਆਹ ਜਨਾਬ ਇਨਕਾ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਹੈ ਬੱਕਰੋਂ ਕਾ ਇਧਰ ਰੈਸਟ ਕਾ ਕੱਲ੍ਹ ਸੇ ਇਹ ਜੋ ਬੱਕਰੇ ਬੱਕਰਾ ਜਾਤ ਕੱਲ੍ਹ ਸੇ ਬੱਕਰਾ ਜਾਤ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਇਨਕਾ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਮਾਹ ਤੱਕ ਇਹ ਬਿਜ਼ੀ ਰਹਿਣਗੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਬਦਲਦੇ ਹੋ 8 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਬਦਲਦੇ ਜੀ ਬੋਤਲ ਤੇ ਨਿਕਲਾ ਅੱਜ 8 ਦਿਨ ਹੋਣਗੇ ਹਾਂਜੀ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਓ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਂਡ ਪਿਆ ਨਾ ਦੁੱਧ ਪਿਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰ ਉਹ ਵੇਖ ਲਾਂਗੇ ਕਿਆ ਮਸਲੇ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾ ਲਓ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਬਸ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਦੁੱਧ ਉਹ ਬਸ ਇਹਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਸੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਕਾ ਸੀਜ਼ਨ ਕਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਜੋ ਬੱਕਰੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਹੀਟ ਮੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਿਊਕਸ ਡਿਸਚਾਰਜ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਹਮ ਇਸਕੋ ਅਗਰ ਆਜ ਵੀ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾ ਦੇ ਨਾ ਤੋ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕੇ ਦੇਖੋ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਪਰ ਮਿਊਕਸ ਡਿਸਚਾਰਜ ਹੋ ਅੱਛਾ ਅਬ ਹਮ ਇਸੇ ਕ੍ਰਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇਸਕੀ ਇਹ ਦੂਸਰੀ ਹੀਟ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦੇਣ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤੋ ਹਮ ਨੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਦੋ ਹੀਟ ਮਿਸ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਲਈ ਅਬ ਇਸਕੋ ਕ੍ਰਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਏਂਗੇ ਅਬ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਜਬ 18 ਦਿਨ ਬਾਅਦ 20 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਹੀਟ ਪਏਗੀ ਫਿਰ ਕ੍ਰਾਸ ਹੋਊਗੀ ਇਹ ਬਤਾਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਥਾ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕਿ ਬੱਕਰੀ ਕੋ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਵੀ ਤੀਸਰੀ ਹੀਟ ਪੇ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾਏ ਦੂਸਰੀ ਪੇ ਨਾ ਕਰਵਾਏ ਚਲੋ ਜੋ ਇਹ ਵੋ ਜੋ ਕਮਰਾ ਉਧਰ ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਫਾਰਮ ਪੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਦੀਵਾਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਸੀਮੈਂਟ ਯਹਾਂ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ੁਏਬ ਨੂੰ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮੀ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਖਰੀਏ ਠੀਕ ਠਾਕ ਅੱਜ ਫਿਰ ਲੇਟ ਆਏ ਪਾਣੀ ਦੇਖਣਾ ਪਾਇਆ ਕਿਤਨਾ ਪਾਣੀ ਦੇਖਣਾ ਪਾਇਆ ਕਿਤਨਾ
چلیں ٹھیک. اور خیریت؟ آ گیا دوسرا بھی؟ جی چلیں ٹھیک. اوکے کیا حال ہے تو بھائی؟ ٹھیک ہے خیریت. جنریٹر چلانا آئے ہو؟ چلو چلا دو جنریٹر, کیونکہ سردیاں تھیں تو پہلے بند تھا, آج بجلی بند ہے, تو میں نے کہا جنریٹر بھی ایکٹیو کروا لیں, پانی ختم ہو جانا ہے. فاٹک تو جناب صبح کھلا ہوا ہے, اور یہ ایک خوش آئین بات ہے. یہ جناب ہماری سبزی منڈی ہے, دیکھیں کس قدر صاف ستھری. کیچڑ کے اوپر جناب یہ دیکھیں ساگ دھنیا رکھ کے بیچا جا رہا ہے. وہ سامنے دیکھ رہے پالک جناب گٹر کے پانی کے اوپر آ کے بیچی جا رہی ہے. یہ ہمارا پیارا ملک ہے. اسلام آباد میں ہم نے جانا جی, ادھر ایک عبداللہ صاحب ہیں جو کہ فلو ہائیو سیل کرتے ہیں. فلو ہائیو وہ ہوتے ہیں, وہ شہد کی مکھیوں کے پنجرے ہوتے ہیں کہ جن میں آپ جن سے نا چابی لگاتے ہیں, مطلب گھماتے ہیں, انہیں اوپن کرتے ہیں تو شہد سارا خود ہی آٹو باہر نکل آتا ہے نا. آپ کو مکھیاں اڑانی نہیں پڑتی نا, چھتے باہر نکالنے پڑتے. یہ ایک آٹومیٹک سسٹم ہے. وہ 60-65 ہزار روپے کا ڈبہ کہہ رہے تھے آپ کو دے دیں گے نا. ایک انور صاحب ہے وہاں پہ جن کا ایکسپیرینس ہے کافی مکھیاں رکھنے میں نا, ان سے بھی ٹائم لیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں ادھر ہی آ جاؤں گا عبداللہ صاحب کے پاس, آپ وہاں پہ پہنچ جائیں. ابھی دیکھیں جی پھر کیا بنتا ہے. لالا موسا سے نکل رہے ہیں اور 3 گھنٹے کا سفر ہے آگے, تو ادھر سے جاتے ہوئے مٹھائی لازمی طور پہ ان کے لیے لے لیتے ہیں, کیونکہ جب بھی کسی کی طرف جائیں تو کوشش کریں پلانڈ, اگر جا رہے ہیں کسی سے ٹائم لے کے تو اس کی طرف خالی ہاتھ نہ جائیں. یہ ذرا تہذیب کے خلاف ایک چیز ہوتی ہے نا. یہ جناب نونال بھائی صاحب کی دکان آ گئی, اب یہاں سے ہم مٹھائی لے لیں گے ان دونوں حضرات کے لیے. برفی آ گئی جناب, اشرفی سویٹس ان کا نام ہے, المشہور نونا حلوائی. یہ دیکھیں دونوں حضرات کے لیے برفی لے لی. اب یہاں سے ہم ڈلوائیں گے پیٹرول, اس پمپ سے اس لیے ڈلوائیں گے کہ ان کی سیل کم نہ چلے, ان کی بھی ہیلپ ہو جائے گی. یہ ایک عادت ہے کہ جس کی چیز کم بک رہی ہو نا میں اس سے چیز لے لیتا ہوں, یا پھر اس کی, کیونکہ پھر کئی گھر منسلک ہوتے ہیں ایسی جگہ پہ بھی. ہمارے یہاں پہ الگنی پیٹرول زیادہ چلتا ہے, اس کا رش ہوتا ہے وہاں پہ, ان جگہ پہ آتا کوئی نہیں ہے نا. یہاں پہ دیکھیں لوگ کتنے منسلک ہیں, ان سے کتنے گھروں کا رزق یہاں سے بھی چل رہا ہے. تو اگر ان کی طرف کوئی نہیں آئے گا تو الٹیمیٹلی یہ بند ہو جائیں گے, پھر یہ لوگ بے روزگار ہوں گے. ان کی تو لگتا ہے مشین ہی نہیں ٹھیک, بار بار ٹرپ کر رہی تھی. 8100 کا پیٹرول ڈلا ہے لیکن ٹینکی ابھی بھی تھوڑی سی خالی ہے. پر ہو جا, ہو جا چاچا, اسلام آباد ہم پہنچ چکے ہیں تقریباً آدھے گھنٹے بعد. ہم عبداللہ صاحب جو شہد کے چھتے بیچتے ہیں ان کے پاس پہنچیں گے. تو ہم جناب اب لوکیشن پہ پہنچ چکے ہیں. ہمیں شک پڑتا ہے شاید یہ ہو سکتا ہے کہ ان کا ادھر رہائش ہو نا, انہیں کال کر دیں. وہ سامنے ادھر شاید کے چھتے ڈبے پڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں, شاید یہ دیکھیں شاید شہد کے ڈبے لگ رہے ہیں ایسی جگہ. عبداللہ صاحب یہ جو شہد کا کام ہے یہ آپ کب سے کر رہے ہیں؟ یہ میں نے کوئی شروع کیا کوئی تقریباً 5 سال پہلے. اچھا اچھا, 5 سال تو میں نے شروع کیا تھا 10 باکسز سے. اچھا, شوقیہ طور پہ ہم نے شروع کیا کہ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. 1 سال میں ہم پہنچ گئے 100 پہ, تو اس میں جتنے ہم لوگ کام کر رہے ہیں نا اکثر ہم دوست ہیں پہلے سے. اچھا, تو جب ہم نے 100 باکسز بنانے کے لیے سوچا نا تو میں نے ان کو بلایا, میں کہا یار بات یہ کہ 100 باکسز میں نے بنانے ہیں, اس کو پیسے تو میں نے دینے ہیں, کوئی نہ کوئی ہم سے کمائے گا تو ایسے کیوں نہ کریں, ہم خود ٹرائی کرتے ہیں بنا کیا بنتا ہے.
تو سب نے کہا جی ٹھیک ہے کرتے ہیں مل کے. تو پھر ہم نے نا وہ بنائے 100 باکسز بنائے. تو وہ شروع میں جو بنائے تھے وہ ادھر کہیں پڑے بھی ہوں گے, شروع میں 5-6 بنائے تو وہ اس میں کئی غلطیاں اپنا اپنا. پھر کئی لوگوں سے رہنمائی لی, این آر سی میں رابطہ کیا, پھر ہم نے بنائے تو بڑے اچھے بنے وہ. تو اسی دوران میں این آر سی سے ہیں ڈاکٹر خالد صاحب ہیں, وہ آئے تو انہوں نے دیکھا جب تو انہوں نے کہا آپ نے تو بڑا کمال کیا, انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا. ویسے تو انہوں نے حوصلہ دینے کے لیے کوئی تھوڑا سا زیادہ ہمیں مکھن لگایا کہ جی بڑا اچھا کر رہے. پھر انہوں نے نا مجھے وہ بھی لے کے دیا, ایک ہے پاکستان میں ٹکا کے نام سے ترکی کا ایک ترکی کی ایک این جی او ہے, وہ کام کرتی ہے عوام کے اندر لوگوں میں, وہ ٹریننگ بھی کرواتے ہیں 3 دن کے لیے اور پھر وہ باکسز تقسیم کرتے ہیں. تو ان کا انہوں نے مجھے پروجیکٹ لے کے دیا, تو اس سے مجھے حوصلہ ہوا کہ یار ہم کر سکتے ہیں. ابھی الحمدللہ ٹکا کا جب بھی پروجیکٹ کو چلتا ہے نا, سال میں کوئی ایک یا دو بن کے چلتا ہے تو وہ ہم نہیں کرتے ہیں ہم پہ پروجیکٹ. ابھی پچھلے دنوں میں ایسے ہو کا کوئی چل رہا تھا, ان کی طرف بھی ہمارے ٹینڈر ہمارے گئے ہیں, ریٹس وغیرہ گئے ہیں, امید ہے ان شاء اللہ وہ مل جائے گا. تو بات اس سے شروع ہوا, تو پھر ہم نے نا وہ کرنا شروع کیا. پھر اسی طریقے پھر بہت سارے یونیورسٹیوں میں رابطے ہو گئے, یہاں اپنا بارانی یونیورسٹی ہے نا, کیا نام ہے اس کا, ایرڈ پنڈی میں, وہاں پہ ایک ہیں دوست ہیں میرے ڈاکٹر آصف عزیز صاحب, ان سے رابطہ ہوا, انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا, انہوں نے بہت ساری رہنمائی بھی ملے. تو بس پھر اس طرح کرتے کرتے پھر ہم نے یہ شروع کیا کہ ہم صرف باکسز پہ نہیں رہے, ہم نے جتنے اکوپمنٹس بنتے ہیں نا ماڈرن بی کیپنگ کے, وہ ہم نے سارے شروع کیے. اس میں کوئی ریڈنگ کے حوالے سے تھا, رائل جیلی کے حوالے سے تھا, کراپس کے حوالے سے تھا, بی پولم کے حوالے سے تھا, جتنے اکوپمنٹس بنتے ہیں نا وہ ہم نے پھر سارے شروع کیے. وہ چونکہ میں نے دیکھا پاکستان میں کوئی ایک بھی نہیں ہے جو بنا رہا, اور جتنا کچھ آتا ہے نا وہ باہر سے آتا ہے چائنا وغیرہ سے یا کسی وغیرہ. تو بس پھر اس سے ہم نے شروع کیا کرتے کرتے, اللہ کا شکر ابھی آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی جتنی یونیورسٹیاں ہیں ہر یونیورسٹی میں ہمارے اکوپمنٹس وہ یوز ہو رہے ہیں لیب وغیرہ میں, اور لوگ تو خیر جو اپنی جا کے لیتے ہیں انفرادی طور پہ, وہ تو ایک الگ چیز ہے. اس طریقے سے بس انور صاحب ان سے آپ کا کیا لنک؟ انور صاحب سے بھی بس رابطہ مطلب یہ تو بہت محبت والا ہمارا ہے, تعلق ہے ان کے ساتھ ہماری جو دوستی ہوئی تھی وہ. تو ایل میں چلتی رہتی ہے ٹریننگ وغیرہ چلتی ہیں, تو وہیں پہ ان سے ملاقات ہوئی. تو ماشاء اللہ طبیعت کے بڑے اچھے ہیں. ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے بچوں کے حوالے سے؟ یہ ان کا کافی لمبا چوڑا وسیع تجربہ ہے اس کے حوالے سے نا, مطلب کہ یہ فارم ان کا اپنا تھا وہ چلتے چلاتے. تو ویسے یہ ابھی یہاں پہ ایک اسکول ہے, ہائی اسکول ہے, اس میں ہے اسکول. اچھا, تو اس کے اندر اچھے انور صاحب کا اپنا رہا ہے یہ فارم؟ جی ہاں جی, انہوں نے کافی اچھا چلایا, بڑا چلتا ہے ان کا اس حوالے سے نا. ابھی شہر تک وہ کہتے ہیں ہاں جی, وہ یہاں سے ہیں 10 کلو میٹر ابھی ہوئی تھی بات, آ رہے ہیں وہ ادھر ہی. صبح مجھے انہوں نے پوچھا کہ جی کب انہوں نے آنا ہے, میں نے کہا مجھے انہوں نے اتوار کا بتایا تو تھا, میں چیک کر لیتا ہوں. پھر آپ کی طرف سے میسج آیا تو میں نے کیا, انہوں نے ابھی ان کا آیا تھا فون کے لیے میں آ رہا ہوں. اچھا عبداللہ صاحب, یہ فلو ہائی وے آپ امپورٹ کرتے ہیں یا بناتے ہیں؟ فلو ہائی وے کا ہم نے یہ کیا کہ ہم فریمز باہر سے منگواتے ہیں, اور جو باقی ہے وہ سارا وہ ہم خود بناتے ہیں ادھر. اچھا, دونوں چیزیں منگوا کے نا اس میں وہ کاسٹ بہت زیادہ اوپر چلی جاتی ہے. تو پھر ہم نے اس کا اچھا حل یہی نکالا کہ جی جو ہم کر سکتے ہیں وہ تو ہم کریں نا, لکڑی ہمارے پاس اچھے والی موجود ہوتی ہے, تو ہم نے یہ والا شروع کیا. تو یہ بتائیں اس میں وہ جو انور صاحب آتے ہیں, اصل معلومات تو مجھے لگتا ہے انہیں سے ملے گی. جی, تو یہ جو ملکہ مکھی ہوتی ہے اس کا کیا میکنیزم ہے اس میں؟ میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ جی پاکستان میں نا 4 قسم کی مکھیاں پائی جاتی ہیں جو شہد بناتی ہیں. ان میں سے 2 قسم کی مکھیاں ایسی ہیں جو اوپن ایئر میں کام کرتی ہیں, اور 2 قسم کی مکھیاں ایسی ہیں جو اندھیرے میں کام کرتی ہیں, مطلب ان کو فل اندھیرا چاہیے ہوتا ہے. تو چونکہ جو نیچرل اور اوپن ایئر والا انوائرمنٹ ہے وہ تو ہم دے نہیں پاتے, دے نہیں سکتے ہیں, کہ ان کو کیج بھی کریں اور ان کو وہ والا انوائرمنٹ بھی دیں وہ ممکن نہیں ہوتا.
تو اس لیے ان کو پالتو نہیں بنایا جا سکتا, لیکن جو اندھیرے والی ہیں ان کو ہم پالتو بنا سکتے ہیں. تو جو اوپن ایئر میں کام کرنے والی ہیں ان میں سے ایک ہے ایپس فلوریا, جس کو ہم لوگ چھوٹی مکھی کے نام سے جانتے ہیں, اور ایک بڑی مکھی جس کو کہتے ہیں وہ ہے, یا اس کو ڈومنا بھی کہتے ہیں, ڈورساتا ہے. یہ دونوں اوپن ایئر میں کام کریں گے اور یہ آپ ان کو پال نہیں سکتے ہیں, مطلب انوائرمنٹ نہیں دے سکتے. تو جو دو پال سکتے ہیں ان میں سے ایک ہے ایپس سرانا. یہ سرانا جو ہے نا, یہ عام طور پہ ہمارے لیے پہاڑی علاقے ہیں میں پائی جاتی ہے, ویسے پنجاب کے علاقوں میں بھی بعض لوگوں نے پال کر رکھی ہوئی ہے. یہ تھوڑی سی بادشاہی ٹائپ اس کا مزاج ہے کہ اگر یہ ٹوٹلی آپ کے اوپر انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتی, مطلب یہ خود بھی بہت کچھ کرتی ہے. مطلب جیسے ایک تو اس کا بیماریوں کے خلاف دفاع بڑا ہی مضبوط ہوتا ہے, دوسرا یہ کہ جب باہر خوراک ختم ہو جائے یا ان کو کوئی بھی مشکل پیش آئی ہے نا, تو یہ فوراً اپنی جگہ چھوڑ دیں گے, آپ کے اوپر نہیں بیٹھیں گے کہ جی آپ کے اوپر انحصار نہیں کریں گے کہ جی آپ اس ان کے ساتھ کوئی تعاون کریں یا اس کی مدد کریں, وہ چلی جائیں گے. تو جبکہ دوسری جو ہے نا وہ ہے, اس کو کہتے ہیں ایپس میلیفیریا, ایپس میلیفیرا. یہ بیسیکلی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ یورپین مکھی ہے, اور یہ آئی تھی تقریباً کوئی 82-84 میں پاکستان کے اندر, جب پاکستان یہ وار چل رہی تھی نا, افغان وار چل رہی تھی روس کے ساتھ, تو اس وقت بہت سارے مہاجرین پاکستان میں آئے تھے. تو ان کو کام پہ لگانے کے لیے یہاں پہ کوئی این جی او تھی باہر کی, آسٹریلیا کی تھی غالباً, اس نے اس کو متعارف کرایا تھا کہ تاکہ, اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ وہ پٹھانوں میں سب سے زیادہ یہ والا کام ہے نا, تو چونکہ وہ کام ہی انہوں نے ان کے اندر شروع کیا تھا. تو مکھی کا سرکل چونکہ یہ ہوتا ہے کہ جی یہ ہر مکھی جو ہے نا یہ 45-60 دن کے اندر مر جاتی ہے, اس کے بعد مطلب یہ پوری اس کی لائف سرکل اتنا ہی ہے, 45-60 دن ہے. تو آپ اس کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ جی 84-82 کے مطلب اگر آئی بھی ہے تو 45-60 دن کے بعد مر گئی, تو ابھی یہ ہے تو مقامی, لیکن چونکہ اس کی نسل وہ ہے تو اس لیے اس کو یورپین مکھی بھی کہا جاتا ہے. تو یہ اس کے اوپر پھر تحقیق ہے بہت زیادہ, مطلب جتنی تحقیقات ہیں نا اس پہ بہت زیادہ تحقیقات ہیں. اس میں پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ کوالٹی کی کوئنز جو ہے نا وہ بنائی جائیں, اور کوالٹی کوئن بنانے کے لیے ہوتا ہے کہ جی وہ سٹنگ کم کرتی ہو اور شہد زیادہ اکٹھا کرتی ہو, بچے زیادہ پیدا کرتی ہو. السلام علیکم. آج کل آپ کو پتا ہے گوگل کا دور ہے, میڈم نقشے بتاتی جاتی ہے, بندہ چلا جاتا ہے. آپ کے مزاج ٹھیک ہے, شکر الحمد للہ. آپ کو تو ہم نے بڑی جانت دی ہے, اس کے لیے معذرت. مسئلہ ہمارا شوق ہے, ہمارا شوق ہے, ایک مشن ہے کہ یار لوگوں تک جو ہم نے سیکھا ہے نالج وہ ڈلیور کر دے اپنی زندگی میں, ساتھ لے کے تو نہیں جانا. میں عبداللہ صاحب سے کہہ رہا تھا ذکر کہ انور صاحب کا کیا بیک گراؤنڈ ہے مکھیوں میں, وہ کہتے ہیں بڑا پرانا بیک گراؤنڈ ہے جی, وہ فارم بھی آپ نے اپنا رکھا ہے. اور ہم نے تو ماڈرن بی کیپنگ اس وقت کی ہے جب کوئی کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ ماڈرن بی کیپنگ ہوتی کیا چیز ہے, تو اس وقت ہم نے ماڈرن بی کیپنگ کی ہے, جو کہ ابھی تک لوگ اس چیز پہ نہیں آ رہے ہیں. آپ مکھیاں لڑی کتنی بار ہیں؟ آپ ایک وقت میں پوچھے کہ کتنی مکھیاں لڑی ہیں وہ میں بتا سکوں گی, کم از کم 100-200 کے قریب تو مکھیاں ایک وقت میں لڑی ہوں گی. بخار بھی ہوتا نہیں, بخار ایک آدھ لڑتی رہے تو پھر کچھ نہیں ہوتا, پھر امیونٹی ایسے سے بنتی رہتی ہے, تو جب پھر زیادہ لڑ جائے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا, مچھر جو ہے نا مچھر کاٹ لے تو وہ زیادہ تکلیف دیتا ہے, مکھی کاٹ لے تو پھر وہ 20 منٹ تک تھوڑا سا مسئلہ رہتا ہے, سویلنگ تو نہیں ہوتی ہے, لیکن مچھر کاٹ لے تو اس کی خارش جو ہے نا وہ تقریباً آدھے گھنٹے تک چلتی رہتی ہے. میں نے سنا جب مکھی کاٹتی ہے تو پھر وہ مر جاتی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے, اس کا اسکن ٹوٹ جاتا ہے نا ایبڈامن سے, اس کے لذیذ جو پارٹیکل ہے وہ سارے باہر آ جاتے ہیں, ظاہر ہے اس کی موت یقینی ہے. آپ کو کیسے اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی جو بہت ساری نعمتیں ہیں نا, اور بہت ساری حکمتیں ہیں جو ہمیں سمجھ نہیں آتی,
کچھ چیزوں کی سمجھ آ رہی ہوتی ہے لیکن اکثر چیزیں جو بڑھ رہی اللہ اور اللہ تعالیٰ کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں تو کیا ہے اس کی حکمت کیا ہے. تو ابھی اسی طریقے سے یہ مکھی کا جو کاٹنا اور کاٹ کے مر جانا, مطلب مکھی ایک تو پہلی بات یہ کہ کاٹتی انتہائی جب وہ سمجھے کہ جی میرا یہ دشمن ہے اور تبھی کاٹ دیا, ویسے نہیں ہے کہ مطلب ہر وقت ایسے ہی کاٹنا شروع کر دیا. ایک قسم کا خودکش کرتی ہے نا وہ دشمن سمجھتی ہے اور پھر خودکش حملہ کر کے تو مر جاتی ہے اس کی. ٹھیک ہے, جسے پتا ہوتا ہے مر جاؤں گی. ہاں لیکن پتا ہے. اچھا دیکھے نا ڈینگی جو ہے ڈینگی کیسے پھیلتا ہے, ہمارے اندر جو مطلب بیماریاں پھیلتی ہیں نا بہت ساری متعدد بیماریاں ہیں اور ان میں سے ایک خاص طور پر ڈینگی کو ہم لیں, تو اگر ڈینگی کسی مریض کو کاٹے, کوئی ڈینگی کا مریض ہے تو اس کو کوئی عام مچھر بھی کاٹے گا تو وہ بھی ڈینگی مچھر بن جاتا ہے نا, تو وہ پھر ایسے ہی بیماری پھیلنا شروع ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے چونکہ اس کو شفا کہا ہے کہ شہر میں شفا ہے تو ممکن ہے اس میں مطلب یہ حکمت ہو, باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ جی اگر یہ مکھی کسی بیمار انسان کو کاٹے گی پھر شہد بنائے گی تو وہ ممکن ہے کہیں پہ منتقل ہونے کی کوئی تو وہ چانس بھی اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا. تھوڑی سی دل میں آئی تھی بات کہ عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ شاید جو بیج ہیں نا وہ جس بندے کے پیچھے پڑ جاتی ہیں اور اس کو جب تک کاٹ نہ لیں اس کو چھوڑتی نہیں ہے, وہ ہے دوسری ڈومنا مکھی جو عام اونچی جگہ پہ چھتے بناتی ہے. ان کے بارے میں بتا رہے تھے کہ وہ اوپن روشنی میں جو رہتی ہے. ایسا ہی ہے, یہ والی مکھی اتنی زیادہ سٹنگ نہیں کرتی ہے. ایک تو ہمارے پاس ہوتا ہے اسموکر ہوتا ہے, دونوں ہلکا سا لگا دیں اور کام کرتے رہیں. بعض کہتے ہیں ایسا ہوتا ہے کہ ایک ایک ہفتہ ہم کام کرتے رہتے ہیں اور ایک مکھی بھی نہیں کاٹتی ہے. پھر اس کے جو کاٹنے کے دن ہوتے ہیں, یہ باہر کا سیزن ہے, اس میں اس کا شہد بھی زیادہ پڑا ہوا ہوتا ہے اور اس کے لاروے بھی بہت زیادہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو بس وہ اپنے خزانے کی حفاظت کی لیے پھر پہلے پھر بھی وارننگ دیتی ہے, اگر کوئی بندہ فارم کی طرف جا رہا ہوتا ہے نا تو پھر بھی وہ پہلے آ کے ٹکرے مارتی ہے کہ ادھر بھی جانا ہے, ادھر خزانہ پڑا ہوا ہے. بندے کو ٹکرے مارتی ہے, بندے کو آ کے ٹکراتی ہے بندے کے ساتھ. پھر بھی جب آگے بندہ جاتا ہے تو پھر سٹنگ کرتی ہے. سٹنگ کرنے کے کتنی دیر بعد مار جاتی ہے؟ آدھا پونا گھنٹہ لگ جاتا ہے اس کو سٹنگ کرنے کے بعد. وہیں پہ گر جاتی ہے؟ نہیں, اڑ جاتی ہے. پچھلے دن مکھی نے مجھے آ کے سٹنگ کیا نا, تو میں وہ ایسے اس کو جھاڑا نیچے گر گئی. وہ ساتھ ہی نیٹ پڑا ہوا تھا نا, میں نے اس میں رکھ دیا کہ میں دیکھوں کہ یہ کتنا ٹائم لگاتی ہے. صحیح, پونے گھنٹے تک تو وہ زندہ تھی. پھر مجھے جانا پڑا کہیں کام سے, پتہ نہیں کتنی دیر بعد گزاری. میں نے اس کو پھر آزاد کر دیا تھا, میں نے کہا تو پونے گھنٹے تک تو زندہ تھی. یہ بات واپس آئے تو میری پڑی ہوئی تھی؟ نہیں, وہ میں نے اس کو آزاد کر دیا. اڑ گئی تھی؟ ہاں جی اڑ گئی تھی. اچھا مجھ سے پہلے شاید آپ کی کوئی بات چل رہی ہو تو میرے خیال میں شروع ہوئی تھی. بتا رہے کہ چار قسم کی مکھیاں ہوتی ہیں, ایک ڈومنا, ایک چھوٹی مکھی اور دو اندھیرے والی. جی بالکل, بس ادھر تک بات پہنچی. آپ کا انتظار تھا کہ اصل تو آپ نہیں کرنا ہے, ہم آپ کی ادھر ریکارڈنگ کر رہے ہیں کہ یاد رہے باتیں, ورنہ آپ کو تو ویسے بھی سبق فوری یاد ہو گیا ہے. یہی چار مکھیوں کی جس میں انہوں نے فوری طور پر بتا بھی دیا. وہ تھوڑا سا شوق ہے نا اس طرح کی فارمنگ کا, تو صحیح. یہ شوق ہوا کیسے آپ کو؟ اصل میں میرا شوق, میں نے بتایا تھا آپ کو کہ میرا ذاتی شوق وہ بکریوں کے حوالے سے, ایک گھر کی شہد ہونی چاہیے. صحیح ہو گیا. تو میں نے ہم تو چاہتے ہیں ایک ڈبہ ہو بس, اور جیسے آپ نے فرمایا تھا دو بار شہد سال میں ملے گا. جی بالکل, ہم تو وہی چاہتے ہیں ہمارے کے لیے کتنی کافی ہے دو بندوں کے لیے, تو نیکٹر سوس پتری وہاں پہ کیا ہے آپ کے ایریا میں؟ پھلائی کے ہی نزدیک ہے یا بس ملا جلا سا علاقہ ہے؟ کوئی دیہاتی جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ دیہاتوں میں آبادیاں بڑھ رہی ہیں, تو اسی طرح کے کچھ زمینیں ہیں, کچھ گاؤں ہیں, کچھ گھر ہیں بنے ہوئے. بکریاں ان کی ہیں تو بسیم تو لازمی ہو گئے. یہ ہے کہ ہم کچھ کاشتکاری کو تین چار ایکڑ میں کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, لیکن وہ فارم کے نزدیک ہے. میں نے یہ سنا ہے کہ یہ دور سے جا کے وہ لے کے آتی ہیں. ہاں, تقریباً 3 کلومیٹر کے ریڈیس میں جو ہے نا یہ ٹریول کرتی ہیں یہ والی جو بیج ہے. بڑی تو پھر اور زیادہ دور تک جاتی ہوگی, تو 3 کلومیٹر میں تو کچھ نہ کچھ انہیں مل ہی جائے گا. جی ضرور ان شاء اللہ. بیری بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ہیں؟ ہیں کچھ, اتنے زیادہ تو نہیں. اچھا, کسی اور بندے کے ساتھ بات ہو رہی تھی. اچھا یہ بتائیے کہ اگر انہیں اتنی خوراک نہیں ملتی تو کیا یہ چھوڑ جائیں گی یا پھر اسٹے کریں گی؟ اس کی
تین بڑی خوبیاں ہیں اس مکھی کی. سب سے پہلی خوبی تو یہ ہے کہ یہ سٹنگ بہت زیادہ بہت کم کرتی ہے. دوسری خوبی اس کی یہ ہے کہ یہ شہد بہت زیادہ اکٹھا کرتی ہے اگر اس کو یعنی کہ موسم اچھا مل جائے اور نیکٹر سورس اچھا ہو تو آپ جتنا اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے جائیں گے یہ اتنا شہد نکالتی جائے گی بڑھاتی جائے گی. یعنی کہ میرا اپنا جو ایکسپیرینس ہے ایک وقت میں ایک باکس سے یعنی کہ یہ صرف ایک باکس کی بات نہیں ہے پورے فارم میں سمجھے 25% باکسز ایسے تھے جن سے میں نے 56 کلو شہد ایک وقت میں نکالا ہوا ہے ایک فصل کا. اور اگر میں ایٹ دی اسپاٹ موجود ہوتا تو مے بی یہ 70 کلو تک بھی جا سکتا تھا. باکس کتنے تھے سر؟ اس وقت باکس تھے 120 میرے پاس. اچھا 30 باکسز میں سے میں نے سمجھو 56 کلو شہد نکالا ہوا ہے. تو بیج آپ کی پاپولیشن ڈبے کے اندر اچھی ہونی چاہیے. اچھا تیسری اس کی جو خوبی ہے وہ اسٹارویشن میں اتنا جلدی بھاگ کے جاتی نہیں ہے. اگر آپ اس کو تھوڑی بہت خوراک دیتے رہیں تو وہ بیٹھی رہے گی. قناعت پسند بھی ہے اور لالچی بھی ہے, دونوں خوبیاں اس میں موجود ہیں. خوراک ہم انہیں کیا دے سکتے ہیں؟ خوراک ان کا ہے شوگر سیرپ ہوتا ہے. ایک باکس کو سنگل باکس اگر ہے آپ کے پاس ایک باکس کو آپ ہفتے کے بعد 10 دن کے بعد آپ 1 کلو چینی اور اس میں اتنا ہی پانی مکس کر کے اور اچھی طرح مکس کر کے فیڈر میں ڈال کے دے سکتے ہیں. وہ سامنے فیڈر لگا ہوا ہے وائٹ کلر کا. اچھا تو یہ اوپر پکچر میں نا. اچھا بالکل رائٹ سائڈ پہ. رائٹ سائڈ بھی ہے؟ ہاں جی. اچھا سر وہ ٹارچ لیزر نہیں رکھی ہوئی؟ جی نہیں جی. اچھا تو یہ بتائیے گا, مجھے تو بالکل نہیں پتا کہ یہ جو مکھیاں شہد کیسے پیدا کرتی ہیں. بچپن میں ہم سنتے آئے جو ان کی شیٹ ہوتی ہے وہ شہد ہوتی ہے, کیسی ہوتی ہے ان کی؟ مجھے اتنا نہیں پتا. یہ ایک بندے نے بچے نے سوال کیا تھا اپنے والد سے. میں نے اس نے اس وقت سٹال لگایا ہوا تھا, یہ شکر پٹیاں والا نہیں ہے لوک ویسا, وہاں پہ میں نے سٹال لگایا ہوا تھا تو لوگ آ جا رہے تھے. تو ایک پٹھان تھا اس کے ساتھ بچے تھے, تو بچوں نے پشتوں میں سوال کیا تو اس نے جواب دیا. تو مجھے کچھ شک سا پڑا تو میں نے ایک ساتھ پٹھان کھڑا تھا, میں نے کہا یار اس نے کیا جواب دیا بچوں کو؟ تو کہتا ہے جی بچے پوچھتے ہیں کہ یہ شہد کیسے تیار ہوتا ہے, تو وہ کہتا ہے کہ یہ مکھیوں کی ٹٹی ہوتی ہے. میں نے واپس بلا لیا, میں نے واپس بلا لیا. میں نے کہا یار یہ ساری عمر ان بچوں کے ذہن میں ایک چیز بیٹھ جائے گی کہ یار یہ ہم کیا کھا رہے ہیں. جو چیز پہلی آپ کسی کے ذہن میں داخل کرے نا وہی راستے ہو جاتی ہے. تو میں نے پھر بلا لیا, پھر میں نے بچوں کو سمجھایا کہ بیٹا یہ شہد کی مکھی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو حکم دیا ہے کہ یہ پھولوں پہ جائیں اور پھولوں سے رس چوس کے لے کے آئیں. وہ رس چوس کے لے کے آتی ہے, جو اندر والی مکھیاں بیٹھی ہوتی ہیں وہ ان کو دیتی ہے, وہ ان کو سیلز میں ڈال دیتی ہیں. پھر رات کے وقت ساری مکھیاں بیٹھ کے اس کو دوبارہ منہ میں لیتی ہیں اور ایک ببل بناتی ہیں اور اپنے پروں سے اس کو ہوا دیتی ہیں اور اس میں سے نمی جو ہے نا وہ ساکوں کے باہر نکلتی ہے. اور پہلے اس میں اتنی مٹھاس محسوس نہیں ہوتی ہے چونکہ اس میں پانی کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اور مٹھاس اس میں کم ہوتی ہے. جب اس میں سے کافی حد تک نمی نکل جاتی ہے تو پھر وہ میٹھا ظاہر ہونا واضح ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب یہ تقریباً 16-22% اس میں موئسچر رہ جاتا ہے تو وہ اس کا سمجھ کے رائپ ہے. وہ اس کو علیحدہ پھر مکھیاں ہیں وہ اس کو علیحدہ چھتے کے اوپر سٹور کرتی جاتی ہیں. موم والی مکھیاں آ کے اس کے اوپر جو ہے نا سیل لگاتی جاتی ہیں. ان کے گلینڈ سے پیٹ کے گلینڈ ہوتے ہیں, وہاں سے موم نکلتا ہے پسینے کی شکل میں. اس کو ہلکی سی ہوا دیتی ہیں پروں سے اور وہ تھوڑا سا گنا ہو جاتا ہے. اس کو پھر اٹھا کے اس کی جو ہے نا وہ جہاں بھی لگانا ہو سیل بنانے ہیں یا اوپر تہہ لگانی ہے تو اس طرح کر کے اس کو سٹور کرتی جاتی ہیں. یہ ہے سمپل سا طریقہ شہد کا. اچھا انور صاحب یہ مکھیاں شہد بناتی کیوں؟
بیسیکلی تو وہ اپنے سروائیول کے لیے بناتی ہیں, خود کھانے کے لیے بھی اور اپنے بچوں کے لیے بھی. یہ ان کی خوراک اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. جو ان کے لارواز ہوتے ہیں وہ شہد کھاتے ہیں؟ جی بالکل شہد. اچھا, رائل جیلی اور پھر اس کے بعد شہد کی لائٹ کوانٹیٹی جو ہے وہ بھی یوز کرتے ہیں. اس کے علاوہ پولن ہے جو پھولوں کے اوپر پاؤڈر سا ہوتا ہے, وہ بھی مکھی لے کے آتی ہے. وہ ہائی لیول کی پروٹین ہے, انسانوں کے لیے بھی وہ فائدہ مند ہے اور مکھیوں کے لیے بھی. جیسے ہم کبھی گوشت پکا لیا, کبھی دال پکا لی, کبھی سبزی پکا لی, تو اسی طرح کبھی وہ پولن کھا لیتی ہیں, کبھی شہد کھا لیتی ہیں. تو یہ بھی ان کی خوراک ہے, دو خوراکیں ان کی, پولن اور نیکٹر. اچھا, یہ جو لاروے ہوتے ہیں یہ مکھیاں شہد کے اوپر مطلب وہ دیتی ہیں لاروے نکلتے ہیں انڈوں میں سے؟ جی مکھیاں شہد کے اوپر انڈے دیتی ہیں تو لاروے بھی شہد کھاتے ہیں؟ نہیں, سیل ان کا الگ ہوتا ہے. الگ سیل میں مکھیاں جو ہے نا جب انڈا پھوٹتا ہے تو ایک ہم کہتے ہیں رائل جیلی, وہ مکھی کے گلینڈ سے نکلتی ہے منہ سے. تو وہ جو ہے نا وہ بھی انتہائی اعلیٰ قسم کی خوراک ہوتی ہے. تو وہ تین دن کے لیے وہ اس کو کھلاتی ہیں رائل جیلی, باقی پولن وغیرہ اور شہد وغیرہ تھوڑا بہت وہ اس کو کھلاتی ہیں. جو ملکہ ہے وہ رائل جیلی اس کے لیے بہت زیادہ ہوتی ہے, وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ اس کے اوپر فلوٹ کر رہی ہوتی ہے, اتنی زیادہ ہوتی ہے. وہ پھر جب سیل بند کرتی ہیں تو وافر مقدار میں رائل جیلی اس کے اندر ہی رہنے دیتی ہیں مکھیاں, اوپر سے سیل اس کو بند کر دیتی ہیں, پھر وہیں سے وہ خوراک تھوڑی بہت لے لیتی ہے. 16 دن کے بعد ملکہ جو ہے نا وہ سیل سے باہر نکل آتی ہے اور 10 دن کے بعد پھر جو ہے نا وہ انڈے شروع کر دیتی ہے میٹنگ کے بعد. یہ کتنے انڈے دیتی ہے ایک بار؟ جو کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ 1500 سے لے کر 3000 ہے, لیکن جو میرا ایکسپیرینس ہے نا یہ 5000 تک بھی 24 گھنٹے میں انڈے دے سکتی ہے. اس میں جو بچے نکلتے ہیں وہ تقریباً کتنے پرسنٹ نکل آتے ہیں؟ ہاں, پہلی بات تو یہ ہے کہ بچے نکلتے ہیں اس میں سے تیسرے دن. اچھا, تیسرے دن انڈا پھوٹتا ہے, اس میں سے لاروا نکل آتا ہے. 8 دن کے بعد پیوپا بن جاتا ہے. پھر باقی کے جو دن ہے نا 21 دن کے بعد مکھی نے نکلنا ہے, تو 9 دن جو ہے نا وہ پیوپا کی شکل میں رہتا ہے, اوپر سے مکھیاں اس کو سیل کر دیتی ہیں. 21ویں دن مکھیاں نکل آتی ہیں. آپ کا کوئسچن کیا تھا؟ میرا حسن نام ہے. کتنے فیصد؟ اچھا, ہیچنگ پرسنٹیج کیا؟ اس یہ ڈیپینڈ کرتا ہے بی کیپر کی محنت کے اوپر, مینجمنٹ کے اوپر. اس کی باکس کی ہر ہفتے آپ نے مینجمنٹ کرنی ہے. اگر آپ مکھیوں کی تعداد بڑھانا چاہتے ہیں, آپ دیکھیں کہ جس طرح مرغی انڈوں کے اوپر بیٹھتی ہے تو جتنے انڈے اس کی رینج میں آتے ہیں, جتنے کو سنبھال سکتی ہے, جتنے انڈوں کو ٹمپریچر پراپر ملتا ہے, تو وہ تو صحیح چوزے نکل آتے ہیں. جو مرغی سے دور رہ جاتے ہیں وہ گندے ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح مکھیوں کا بھی طریقہ کار ہے کہ مکھیاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کلسٹر بنا کے بیٹھتی ہیں. اب کلسٹر بنانے کا ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو جہاں ملکہ نے انڈے دیے, ملکہ کی عادت ہے کہ وہ سینٹر میں انڈے دیتی ہے اور مکھیاں اس کے اوپر کلسٹر بنا لیتی ہیں تاکہ انڈوں کو ٹمپریچر ملے اور اس میں سے بچے سارے نکل آئیں. آپ نے جو مینجمنٹ کرنی ہے باکس کی, اس کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ جو سائڈوں والے ہیں نا چھتے, آپ تھوڑا اگر اس طرف دیکھیں گے نا تو جو دیواروں کے ساتھ اچھا ادھر آنو صاحب پھر بتائیے گا جی. جی اس کا یہ ہے کہ یہ شپنگ ہے کیج ہے ملکہ کے لیے, تو یہ اوپر جالی لگی ہوئی ہے ہوا کے لیے اور یہ اس کی انٹرنس ہے. اس انٹرنس کو بند کر دیتے ہیں اور یہاں سے ملکہ ڈال کے نا, ملکہ ڈال دی, 3-4 مکھیاں اس میں چھوڑ دیتے ہیں اور اس میں کینڈی ڈال دیتے ہیں. کینڈی ہوتی ہے چینی کا پاؤڈر پلس 1/4 حصہ شہد کا.
تو ایک برفی ٹائپ بن جاتی ہے، وہ اس میں رکھ دیتے ہیں. جو اندر ہم نے تین چار مکھیاں چھوڑی تھیں نا، وہ مکھیاں وہاں کینڈی سے خوراک لیتی ہیں اور ملکہ کو فیڈ کراتی ہیں. پھر تین چار دن پانچ دن جتنے دن بھی اس نے ٹریول کرنا ہوتا ہے نا، مکھیاں بھی زندہ رہتی ہیں اور ملکہ بھی اس میں زندہ رہتی ہے، چونکہ خوراک اس میں موجود ہوتی ہے. تو یہ اس کے لیے ٹھیک. اس کو کیا کہتے ہیں جی، ٹریولنگ کنٹینر، اس کو ٹرانسپورٹ کیج کہہ لیں. ٹھیک ہے. تو اب وہاں پہ ملکہ جا کے تو پھر دوسری مکھیاں وہاں پہ کیسی اکٹھی ہوں گی؟ اچھا یہ اس طرح ہے کہ اچھا ہمارا وہ کوشچن جو ہے نا آپ کا وہ درمیان میں رہ گیا، چلیں وہ بعد میں سمجھا دیں گے، ذہن میں رکھیے گا. جی جی. ملکہ کے اوپر مکھیاں نہیں اکٹھی ہوتی ہیں. یہ ملکہ ہم چونکہ ہماری ماڈرن بی کیپنگ کا جو ہے نا، ہر سال ملکہ نئی تیار کرتے ہیں، کیونکہ نئی ملکہ کی کارکردگی بہت اچھی ہوتی ہے، زیادہ انڈے دیتی ہے. دوسرے سال اس کی کارکردگی کم ہو جاتی ہے، پھر اس سے اگلے سال بہت کم، پھر کم، تو پاپولیشن بہت کم رہ جاتی ہے. تو ہر سال نئی ملکہ سے جو ہے نا آپ کے ڈبے مکھیوں سے بھرے رہتے ہیں، چونکہ ینگ ملکہ ہوتی ہے وہ انڈے زیادہ دیتی ہے. تو کچھ لوگ جو خود ملکہ نہیں تیار کر پاتے ہیں، اور ہم جو ہے نا مصنوعی طریقے سے بھی ملکہ تیار کرتے ہیں، مکھیوں سے تیار کراتے ہیں. اور ایک اچھی بریڈ جو ہوتی ہے نا، پورے سال کی کارکردگی دیکھی جاتی ہے کہ کس ڈبے کی ملکہ سب سے اچھی ہے، تو اس ملکہ کی ہم آگے بریڈ بڑھاتے ہیں. پھر وہ والی کوئینیں جو ہے نا جب انٹروڈیوس کرائی جاتی ہیں سارے باکسز کو، تو سارا فارم آپ کا ایک دم سے اچھا ہو جاتا ہے. تو یہ ملکہ اس لیے تیار کی جاتی ہے اور بھیجی جاتی ہے. آلریڈی مکھیاں موجود ہوتی ہیں، ان کے اندر یہ پہلی ملکہ نکال دیتے ہیں. اچھا. اس کو مکھیوں کو 24 گھنٹے کوئین لیس رہنے دیتے ہیں. 24 گھنٹے کے بعد مکھیوں کا ذہن بننا شروع ہو جاتا ہے کہ ہمیں اپنی ملکہ بنانی چاہیے، ہماری ملکہ کہیں حادثاتی طور پہ مر گئی ہے یا جو کچھ بھی. جب ان کا ذہن بن جاتا ہے، ادھر سے ہم کیج کے اندر ہی کوئین وہاں پہ رکھ دیتے ہیں. اب اس کو بھی 24 گھنٹے کیج کے اندر ہی رکھنا ہے ان مکھیوں کے درمیان، کیونکہ ایک نئی چیز باہر سے آ رہی ہے، تو ایک دم سے مکھیاں اس کو ہو سکتا ہے قبول نہ کریں، کیونکہ وہ اپنی ملکہ تیار کر لیں گی. جو انڈے پڑے ہوں گے، لاروے پڑے ہوں گے، تو وہ اسے اپنی ملکہ تیار کر لیں گی. لیکن باہر سے ایک چیز آ گئی ہے تو پھر وہ جو ہے نا ان کے لیے تھوڑا سا مسئلہ بن سکتا ہے ملکہ کے لیے. جب ملکہ 24 گھنٹے باکس کے اندر رہے گی، تو فیرمون کی جو خوشبو ہے وہ مکس اپ ہو جائے گی، اور اس ملکہ نے بھی انڈے روکے ہوئے ہوں گے. تو 24 گھنٹے کے بعد یوں ہی آپ اس کو آزاد کریں گے، تو وہ فوراً جا کے جو ہے نا سیلوں کا معائنہ کرے گی، اور سیلوں کے اندر جو ہے نا وہ انڈے دینا شروع کر دے گی. جب انڈے دینا شروع کر دے گی، پھر مکھیاں دوسری بھی جو ہیں وہ مطمئن ہو جائیں گی کہ ٹھیک ہے جی، کام شروع ہو گیا. وہ پھر اپنے اپنے کام پہ لگی رہیں گی. تو یہ ملکہ اس لیے ہے، اس کو بھیجا جاتا ہے دوسرے شہروں میں، اچھی نسل کی ملکہ. اچھا، مطلب ابھی ہم ایک ڈبہ مطلب اب رکھتے ہیں اپنے کام کے لیے، تو ہمیں ملکہ کی ضرورت کب پڑ سکتی ہے جی؟ آپ کا جو ڈبہ ہے نا، اس کے اندر ملکہ موجود ہوگی آلریڈی. اچھا. ہاں جی. اگر تو وہ ملکہ پچھلے سال کی ہے، نئی ملکہ نہیں ہے، تو پھر آپ اس ملکہ کو بے شک نکال دیں. میں تو خیر ایسا نہیں کرتا تھا، لیکن لوگ ملکہ کو مار دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، بس زمین پہ پھینکی اور پاؤں کے نیچے دبا دی. اب ایسا ہوتا ہے کہ جب مکھیاں محسوس کرتی ہیں کہ ہمارے پاس ملکہ نہیں ہے، تو 24 گھنٹے کے بعد پھر وہ 1, 2, 3, 4, 5, 10 مکھیوں کی اپنی تعداد کے حساب سے ہے کہ جتنی زیادہ مکھیوں کی، پھر وہ لاروے سلیکٹ کرتی ہیں. 18 سے 24 گھنٹے کا جو لاروا ہوتا ہے، اس کو پھر وافر مقدار میں رائل جیلی دینا شروع کر دیتی ہیں. تو اس کی پھر جو ہے نا کوئین بنانے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو جب 5, 6, 7 سیل آپ دیکھیں کہ بنے ہوئے ہیں اور سیل سیل ہو گئے ہیں، تو جو سیل آپ کو اچھا لگے کہ یہ اچھا سیل ہے، اس میں سے جو ملکہ نکلے گی وہ اچھی صحت مند ہوگی، وہ آپ سیل رہنے دیں. باقی کے سیل آپ توڑ دیں، اور اس میں جو لاروے پڑے ہوئے ہیں ملکہ کے، وہ آپ نکال کے پھینک دیں. تو وہ ملکہ اکیلی جو اکیلا سیل ہوگا، اس میں سے ملکہ نکل آئے گی،
مکھیوں جو ہے نا اسی کے ساتھ پھر جو ہے نا کام کرنا شروع کر دیں گی, دس دن کے بعد وہ انڈے دینے شروع کر دے گی. اگر آپ دوسرے سیل نہیں توڑتے ہیں تو پھر نتیجہ کیا ہوگا کہ ان میں سے جو پہلی ملکہ نکلے گی وہ آدھی مکھیوں کو لے کے بھاگ جائے گی, دوسری نکلے گی کچھ مکھیوں کو وہ لے کے بھاگ جائے گی, تیسری نکلے گی, اس طرح گروپنگ بن جائے گی پھر. تو اس کا بہتر حل یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس بہت زیادہ تعداد ہے مکھیوں کی اور آپ چاہتے ہیں کہ ایک ڈبے سے دو ڈبے بن جائیں آپ کے, تو پھر آپ اس طرح کریں کہ اگر ایک ہی چھتے کے اوپر سیل بنے ہوئے ہیں مختلف تو پھر دو ملکہ کے خانے چھوڑ دیں, دونوں کے اوپر آپ کیج لگا دیں کہ ملکہ نکلے بھی صحیح تو کیج کے اندر نکلے, کیج سے باہر نہ نکلے. کیج کے اندر نکلے گی تو پھر جو ہے نا سوارمنگ نہیں ہوگی. جب ملکہ نکل رہا ہے ایک ملکہ کو آپ جو ہے نا اس میں اسی باکس میں رہنے دیں, اور دوسری ملکہ کا آپ نے یہ کرنا ہے کہ کیج میں ڈال کے اور اسی ڈبے میں سے اگر آپ مکھیوں کی تعداد بڑھانا چاہتے ہیں, ایک چھتا آپ نے نکالنا ہے بچوں والا جو انڈے بچے پڑے ہوتے ہیں, میرا تو نہیں اچھا جا رہا, تو ایک آپ نے بچوں والا فریم نکالنا ہے, ایک لار پیوپا جو بچے سیل ہو چکے ہیں وہ والا آپ نے نکالنا ہے فریم, ایک شہد کا فریم یا خالی فریم لگا دینا ہے, اور ایک شیٹ لگا دیں بے شک وہ باکس میں ڈال دیں اور باکس کو ساتھ کہیں رکھ دیں اور نئی ملکہ کو آزاد کر دیں, کیونکہ وہ بھی اسی باکس میں سے تھی تو مکھیوں کو پتہ ہے کہ یہ ہماری ملکہ ہے, نئی ملکہ کو بھی اس میں بھی آزاد کر دیں تو آپ کے دو باکسز بن جائیں گے. اس طرح کر کے پھر وہ دس دن کے بعد آپ نے انڈے چیک کرنے ہیں تو دونوں ریگولر ہو جائیں گی کالونیاں جب انڈے شروع کر دیں گے. اچھا نور صاحب, جب جو اس مکھی کو آپ مارتے نہیں ہیں اس کا کیا کرتے؟ اس کا پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک ہوتا ہے کوئین بینک, وہ یہاں پڑے ہوں گے بینی نیوک, تو اس میں ہم چند مکھیاں چھوڑ کے نا 200-300 مکھیاں اور ملکہ کو اس کے ساتھ رکھ دیتے ہیں. تو پھر اس طرح ہوتا ہے کہ جب کبھی سال کے دوران ایک ڈبے سے, کیونکہ ملکہ کو آپ انٹروڈیوس کرتے ہیں تو وہ یہ بہار کا سیزن ہی ہوتا ہے, اگر آف سیزن ہو بہار سے ہٹ کے سیزن ہو گرمیاں ہوں تو پھر مکھیاں ملکہ کو ایکسیپٹ نہیں کرتی ہیں, مار دیتی ہیں, تو نتیجہ تو آپ کی کالونی جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. تو ہمارے پاس پرانی ملکہ اگر پڑی ہوئی ہوتی ہے تو پھر کوشش کرتے ہیں کہ مکھیاں اس کو ایکسیپٹ کر لیں, سال میں کسی بھی ٹائم اگر ملکہ کسی ڈبے میں نہیں ہوتی ہے تو پھر ہم وہ جو ہمارے کوئین بینک بنا ہوتا ہے اس میں سے ہم ملکہ اس کو دے دیتے ہیں تاکہ وہ ہماری کالونی بھی چلتی رہے. یہ مکھی ملکہ کی ایج کتنی ہوتی ہے؟ 4 سال تک کتابوں میں لکھتے ہیں لیکن ہم تو ہر سال چونکہ چینج کر دیتے تھے تو اس لیے کبھی اتنا دور تک لے کر گئے نہیں ہیں, کتابوں میں 4 سال تک لکھا ہوا. یہ جو عام مکھی ہوتی ہے اس کی 45 دن سے لے کر بس 3 مہینے تک. اچھا اچھا. ہاں جی, ملکہ کی اتنی زیادہ ایج کی ہوتی ہے؟ اس کو رائل جیلی شروع میں بہت زیادہ کھلائی جاتی ہے, وہ طاقتور غذا ہوتی ہے. اچھا اچھا ٹھیک. تو یہ ان میں جو ریشو ہوتی ہے نر مادہ کی مکھیوں کے انڈوں میں سے, وہ بھی 50-50% ہی ہوتی ہے؟ نہیں, جو سیزن ہوتا ہے یہ بہار کا سیزن ہے, اس میں تو نر ہوتے ہیں تقریباً 2-3% بنتے ہیں, لیکن ہم نے اگر ملکائیں تیار کرنا ہوتی ہیں مصنوعی طریقے سے تو پھر ہم 10% نر جو ہے نا وہ تیار کراتے ہیں مکھیوں سے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 15 جنوری سے شروع ہوتا ہے سیزن نیکٹر کا, تو اس میں ہم ہاف شیٹ دیتے ہیں, اوپر جو شیٹ ہوتی ہے نا موم والی جو لگائی جاتی ہے وہ ہاف دی جاتی ہے, اس کے اوپر تو ورکنگ بیز کے سیل بن جاتے ہیں اور نیچے جو اسپیس ہوتا ہے نا اس کے اوپر پھر ڈرون کے سیل بنتے ہیں, تو اس میں ملکہ پھر ڈرون کے انڈے دیتی ہے, اور ہر باکس میں ہم 2 شیٹیں لگاتے ہیں, تو اس طرح آپ سمجھ لیں کہ 10% جو ہے نا ڈرون ہمارے نکل آتے ہیں. ٹھیک ہے, بنے ہوئے ہیں یہ بھی ویسے ہی سارا کچھ, موم بتیاں ہیں مختلف شیپ میں, یہ دھاگے لگے ہوئے ہیں یہ موم بتی ہے, مختلف انداز میں.
ٹھیک ہے. موم ہوتا ہے نا. اچھا جی, مکھیوں کے موم. مکھیوں کے موم جب یہ چھتہ بناتی ہیں نا جی, اوپر جو سیل بنا دیتی ہیں وہ جب ہم شہد نکالتے ہیں تو اس کو ہم جب ان کیپ کرتے ہیں تو وہ جو موم اکٹھا ہوتا ہے اس کو پھر پانی میں گرم کر کے اس کا پھر ہم ایک بلاک بنا دیتے ہیں. تو اسی بلاک سے پھر ہم دوبارہ شیٹیں بنواتے ہیں. شیٹیں آپ کو دکھا دیتے ہیں وہ بھی. ٹھیک ہے, تو ان کا کیا فنکشن, کیا فائدہ؟ ویسے تو خوبصورتی کے لیے ہے, لیکن اصل میں تو یہ موم بتی جو بنتی ہے نا یہ موم سے ہی بنتی ہے. تو ایک موم ہوتا ہے وہ عام جو مارکیٹ میں آپ کو موم بتیاں مل رہی ہوں گی وہ ہے پیرافین ویکس. اصل موم یہ ہے. اچھا, وہ پیرافین کا وہ کیمیکل کا ویکس بنا ہوا ہوتا ہے, اور اصل ویکس جو ہے نا یہ بیج والا ویکس ہے, صحیح والا. یہ بندے جلاتے بھی ہیں اس کو؟ شوقین حضرات جلاتے ہیں. پھر اس کی جو خوشبو ہوتی ہے نا, اس میں جو شہد کی خوشبو جب جلتی ہے. اچھا, تو کمرے میں شہد کی خوشبو پھیلی ہوئی ہوتی ہے. یہ مہنگا ہوتا ہوگا ظاہر ہے. ٹھیک ہے جی, کس طرح بناتے ہیں؟ میں نے کہا جی ان کی شرارت ہے. یہ جو کینڈلز بنتی ہیں, ہاں, اس کے ہم نے مولڈ منگوائے ہیں ادھر سے, چائنا سے مولڈ منگوائے ہیں, اور پھر اس کو بس پگھلاتے ہیں, اس میں ڈال دیتے ہیں بنی مولڈ میں بنا. ہاں صحیح, یہ صحت کے لحاظ سے چونکہ اس میں دھواں تو اور کپڑ کا دینا ہوتا ہے تو سانس کے لیے بہتر ہے چیز. اچھا, یہ مطلب یہ اب سیل کرتے ہیں جی؟ اچھا, یہ بھی نا ویکس سے بنا ہوا ہے جی. اے ٹو زیڈ انہوں نے سارے سانچے منگا دیے ہوں گے نا جی. جی مالک جی آ جائیں. بسم اللہ. چلو, یہ ڈسپلے سینٹر ہے جی. کہاں سے اسٹارٹ کریں گے, کیا کریں, کیا کیا سنو گے, کیا کیا سنائے. فلو ہائی وے آپ کہہ رہے تھے, یہ فلو ہائی وے. اچھا جی, نیچے آم ہائی ہے, نیچے ساری بیج ہوتی ہیں, اور جب شہد کا سیزن ہوتا ہے نیکٹر آنا شروع ہو جاتا ہے تو پھر یہ اوپر لگا دیا جاتا ہے. اچھا, یہ اس کے اندر چھتے لگے ہوئے ہیں, اور یہ اس کے جو سیل ہیں نا یہ ریموویبل ہیں. جب یہ بھر جاتے ہیں شہد سے تو اس کو ایک کی ہے یہ پڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ نا, تو اس کے اندر ڈال کے اس کو تھوڑا سا گھمایا جاتا ہے نا تو یہ سیل کھل جاتے ہیں. جب یہ کھل جاتے ہیں تو نیچے شہد جو ہے نا آ جاتا ہے پائپ میں. یہ پھر لگاتے ہیں ہر ایک کے ساتھ یہ پائپ, تو اس میں سے شہد باہر آنا شروع ہو جاتا ہے. نیچے آپ باٹل رکھ لیں, ایک چھتہ آپ نے خالی کر لیا تو پھر اس کے بعد آپ نے دوسرے چھتے کی طرف آنا ہے, ایک نئی بوتل لگا لیں, پائپ کو اتار کے اس میں لگا دیں, اور اس میں کیوی ڈال کے اس کو پھیریں گے تو اس سیل کھل جائیں گے. تو اس کا یہ فلو ہائپ کا ہے. اس میں یعنی کہ وہ آپ کو بڑی مشین کی ضرورت نہیں پڑے گی, جس طرح یہ مشین ہے یہ بھی چھوٹی ہے ڈسپلے کے لیے. مشینیں فارم کے لیے تو بڑی بڑی مشینیں ہوتی ہیں. اچھا جی, ہاں جی, اس کا فنکشن یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے نا بڑا جب چھتہ تیار ہوتا ہے شہد سے بھرا ہوا ہوتا ہے, اس کو ان کیپ جب کیا جاتا ہے تو اس کے سمجھو سیل ٹوٹ جاتے ہیں, اور اس کو ایسے لگا دیا جاتا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے, گھما کے دوسرا چھتہ, اور پھر تیسرا چھتہ ادھر لگا دیا جاتا ہے. اب اس کو جب آپ گھمائیں گے تو اندر کی جو فورس ہے سینٹریفیوگل فورس ہے وہ دباؤ پڑے گا, تو جو ان اس سائڈ والے سیل ہیں نا ان میں سے شہد نکلنا شروع ہو جائے گا اور دیواروں کے ساتھ لگے گا, اور شہد نیچے بہہ کے پھر پیندے میں اکٹھا ہوگا. اور یہ آگے ٹیپ لگی ہوئی ہے, یہاں جو ہے نا یہاں سے شہد آئے گا. آپ کین رکھنا ہے نیچے یا بالٹی رکھنی ہے, جو بھی رکھنا ہے اس میں آپ شہد نکال لیں. جب ایک سائڈ سے شہد نکل جائے تو پھر آپ ان کی سمت کو الٹ دیں, پھر آپ اس کو ایسے لگا دیں. اب دوسری سائڈ کا جو شہد ہے نا وہ اسی طرح آپ اس کو گھمائیں گے, اس میں سے
تو اتنی دیر میں نکل آئے گا جتنی دیر میں آپ نے گھمایا؟ بس اس سے ڈبل دیر سمجھ لیں. اچھا پہلے آہستہ آہستہ گھمایا جاتا ہے تاکہ چھتے ٹوٹے نہیں, وزن ہوتا ہے نا, تو یہ تار کے اوپر دباؤ پڑتا ہے, اندرونی فورس جو ہوتی ہے نا اس کو جو نا پش کرتی ہے. تو پہلے آہستہ آہستہ گھمایا جاتا ہے اور کوشش کریں کہ آدھا شہر نکل جائے تو اس کی سائڈ چینج کر لیں, پھر دوسری سائڈ سے شہد ایسا سا گھما کے اس کا سارا نکال لیں, پھر تیسری دفعہ آپ جو ہے نا پہلے والی سائڈ کا جو آدھا نکالا تھا وہ نکال لیں. تو اس طرح چھتے بھی آپ کے محفوظ ہوتے ہیں. آپ یہ چھتہ دوبارہ جو ہے نا ڈبے کے اندر لگا دیں, مکھیوں کو بنا بنایا چھتہ مل جائے گا, اگر باہر سے شہد آ رہا ہوگا تو وہ دوبارہ اسی میں بھرنا شروع کر دیں گی, تھوڑی بہت جو ریپیئر کرنا ہوگی وہ کر لیں گی, تو آپ کا چھتہ بچ جائے گا. اور ایک چھتہ بنانے کے لیے شہد کی مکھی کو 800 گرام شہد کھائے گی تو ایک چھتہ بنائے گی, جو شیٹ کے اوپر شیٹ کی طرح ہے, یہ شیٹ ہے, ویسے شیٹ ہم اس کے اوپر لگاتے ہیں, یہ لگاتے ہیں اور اس کے اوپر پھر جو ہے نا مکھیاں سیل بناتی ہیں. تو یہ ایک چھتہ تیار کرنے کے لیے 800 گرام شہد کھائے گی, اور پورے ڈبے کے بنانے کے لیے, چھتے بنانے کے لیے 8 کلو شہد درکار ہوتا ہے, تب جا کے مکھی کے پیٹ سے اتنا موم نکلے گا کہ وہ چھتے بنا سکے. تو جو شہد کنزیوم ہونا تھا چھتہ بنانے میں, آپ نے اس کو بنا بنایا ہوا چھتہ دے دیا, تو آپ کے لیے شہد جو ہے نا بچ گیا, آپ کا شہد اتنا زیادہ کنزیوم نہیں ہوگا. یہ جو یہ مصنوعی چھتہ ہے, یہ ہے تو مصنوعی, ویکس وہی جو آپ کو دکھایا ہے نا, یہ اسی سے بنایا گیا ہے, مشین میں سے گزارا گیا ہے. یہ مشین اس کی ایسی ہوتی ہے کہ جیسے گنا نچوڑنے والا ہوتا ہے نا بیلنا, ایسے ہی اس کی مشین ہوتی ہے, اس کے اوپر پرنٹ بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو شیٹ اس موم کی بنا کے اور اس میں سے گزاری جاتی ہے, تو یہ پرنٹ اوپر بنتے جاتے ہیں, اور ان کا ڈائیگرام بالکل وہی ہوتا ہے جو کہ مکھی کے سیل کا ہوتا ہے, تو بالکل فکس ہے. پھر اس کے اوپر خوش ہو کے مکھی کام کرتی ہے, اوپر سیل بنا دیتی ہے. ٹھیک ہے, مکھی کی عادت ہے کہ شہد وہ ہمیشہ اوپر رکھتی ہے. آپ نے گھروں میں بھی دیکھا ہوگا جو چھتے لگتے ہیں, چھوٹی مکھی کے دیکھیں تو وہ ٹہنی کی اوپر والی سائڈ پہ جو ہے نا شہد ایسے لپٹا ہوا ہوتا ہے, چھلی سی بنی ہوئی ہوتی ہے. تو اوپر نہیں ہوگا, نیچے یہ ہوگا کام, یہ والے نیچے ہوں گے جہاں پہ بچے ہوں گے. ہاں جی, اوپر وہ ہوگا, اوپر شہد بنے گا, اوپر ہیچری نیچے ہوگی, ہیچری نیچے ہوگی. ٹھیک, سوام باکس ہوتا ہے کہ جب یہ بریڈنگ سیزن آتا ہے نا, تو قدرتی طور پہ ایک خاندانی تقسیم ہوتی ہے مکھیوں کی. تو مکھیاں جو ہے نا جب ایک ڈبے میں تعداد بڑھ جاتی ہے, چلیں اس کو لگا دیتے ہیں, عبداللہ صاحب خود ہی ٹھیک کر دیں گے. جب ایک ڈبے میں مکھیوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے, تو میں نے جس طرح آپ کو کہا تھا کہ آپ سیل توڑ دیں, اور تو بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ پورا فارم اگر آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اور آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ ہر ڈبے کے سیل توڑ سکیں, چونکہ بے شمار سیل ان دنوں میں بن رہے ہوتے ہیں, تو بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ مکھیاں جو ہے نا ایک گروپ لے کے نکل جاتی ہیں. تو یہ ان کی اچھی عادت ہے کہ یہ نکل کے نا کہیں نزدیک بیٹھ جاتی ہیں, دور نہیں جاتی ہیں, 3-4-5 گھنٹے کے بعد پھر جو ہے نا وہاں سے موو کرتی ہیں. تو یہ اس لیے ہے کہ جب سوام نکلتا ہے نا, گروپ نکلتا ہے, تو اس باکس میں اس ٹوکری کو آپ نے کہیں الٹا لٹکا دینا ہے. تھوڑا سا یہی بتانا ہے کہ یہ ٹوکری کہیں درخت کہیں نزدیک ہے, تو اس کے ساتھ اس کو الٹا لٹکا دینا ہے, تو ساری اس میں چلی جائیں گی. یہاں اگر ایک لگی ہوتی نا, ان کو تھوڑا سا بتانا ہے, یہ ہینڈل ہے, تو الٹی لٹکی ہوئے گی تو مکھیاں جو ہے نا اندھیرا دیکھتی ہیں کہ یہ جگہ ہمارے بیٹھنے کے لیے موضوع ہے, پھر وہ ادھر ادھر نہیں جاتی ہیں, اسی کے اندر آ جاتی ہیں. آپ ٹوکری کو اتاریں, اتار کے لیں, اور آپ کے پاس جو خالی برف پڑا ہوگا آپ اس کے اندر جھاڑ دیں, ٹھیک ہے, اور مکھیاں آپ کی ضائع نہیں ہوں گی. ٹھیک ہے, جب کارخانہ ہے تو پھر یہ چاہیے. یہ ٹیبل ہے اور ساتھ میں پھر وہ چیئر ہے, یہ لان میں رکھنے کے لیے جو ہے یہ راؤنڈ ٹیبل ہے, یہ
اس کا مکھیوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے؟ کوئی نہیں ہے، یہ تو ویسے ہی فیکٹری ہے نا، یہ تو ہر چیز بنتی ہے۔ کی والی سائڈ سر، بیک سائڈ پہ ہے نا؟ جی جی ہاں، انٹرنس بیک سائڈ پہ ہے۔ اچھا، کی تو یہاں سے آئے گی۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ کی ہے۔ ٹھیک ہے، میری ویڈیوز تو دیکھی ہوگی آپ نے۔ السلام علیکم جی، جو لائٹ کا مزہ وہ اپنا ہی۔ یا اللہ، میں نے پھر بند کر لیا فون۔ ہلو آ جائیے، نمبر پہ گیا، اس نمبر پہ کرو، میرے نال نہ کرو۔ ہلو، کیوں تو یہاں سے مکھی آ جائیں گی؟ ٹھیک ہے، یہ ان کی سامنے والی سائڈ ہے۔ ادھر بس ٹھیک ہے، نہیں سر ابھی اس کو دوبارہ لگانا ہے نا۔ یہ آپ کا عام باکس کی طرح کام کرے گا، یہ والا نیچے والا پورشن۔ تو وہ جو میں مینجمنٹ کہہ رہا تھا نا کہ وہ درمیان میں رہ گیا تھا ایک سوال، تو یہ سائڈوں پہ جو فریم آئیں گے نا، یہ شہد والے ہوں گے۔ اس کی اندر والی سائڈ پہ جو فریم ہوں گے وہ ہوں گے پولن والے۔ اس سے اندر والی سائڈ پہ جو فریم ہوں گے جتنے بھی ہوں گے، دونوں سائڈوں پہ پیوپا والے، جو کہ مکھیاں بچوں کو سیل کر چکی ہوتی ہیں۔ سینٹر میں خالی فریم، خالی سے مراد یہ ہے کہ اس میں انڈے ہوں گے یا بچے ہوں گے، یا پھر یہ ہے کہ ہفتے کے بعد جب آپ دیکھیں گے جہاں یہ پیوپا والے رکھے ہوئے تھے اس میں سے مکھی تیار ہو کے نکل گئی ہوگی، تو ہفتے کے بعد جو خالی آپ چھتے دیکھیں ان کو پھر آپ سینٹر میں لگا دیں گے، اس میں ملکہ جو ہے نا انڈے دینا شروع کر دے گی۔ تو اس طرح روٹیٹ ہوتے رہیں گے ہر ہفتے۔ جب آپ سمجھیں کہ شہد آنا شروع ہو گیا ہے تو آپ نے پھر یہ فلو ہائی اوپر لگا دینا ہے۔ اب اس کو میں بیک سائڈ پہ کر دیتا ہوں، آسان بھی ہوگی مجھے۔ تھوڑا سا پڑا ہوا ہے، آپ نے نہیں اٹھانا اس کو، اسی طرح ہی پڑا ہوگا۔ آپ کو سمجھانے کے لیے میں اس کی سائڈ چینج کر رہا ہوں۔ لکھی ادھر اپنا کام کرتی رہے گی، اس کو بند نہیں کرنا۔ ویسے میں اس کی پتی ضائع نہ ہو اس لیے میں اس کو رکھ رہا ہوں۔ اچھا یہ ہو گیا جی، اس کے بعد ہم نے یہ فلو ہائی لگانا ہے اس کے اوپر۔ یہ اس کی بیک سائڈ ہوگی۔ جب یہ چھتے بھر جائیں گے نا، یہ پائپ اس کے، اچھا اس کے ساتھ پائپ ہے، یہ بالکل اس کا ڈائیگرام وہی ہے جو کہ مکھی کے سیل کا ہوتا ہے۔ اب یہ چھتے کھلے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اس کی دیکھ لیں نا، یہاں سے شہد بہہ کے نیچے جاتا ہے جب ہم ان کو کھولتے ہیں نا، یہاں سے شہد بہہ کے نیچے جاتا ہے اور پائپ لگا ہوا ہوتا ہے اس سائڈ پہ، اس سائڈ پہ کی گھمائی جاتی ہے۔ ایک چھتے میں کتنا شہد ہو سکتا ہے جی؟ ایک چھتے میں 2 سے لے کر 2.5 کلو شہد آتا ہے۔ اچھا اچھا، مطلب اگر یہ ہم 7 لگا رہے ہیں تو 14-15 کلو شہد کی توقع رکھنی چاہیے ہمیں۔ جی جی، اس میں ہے 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 14 کم از کم ملنا چاہیے۔ اور یہ اگر ویسے ہی اسے رکھ دیں گے، ٹریولنگ نہیں کروائیں گے، تو 2 بار سال میں شہد ملے گا؟ ہاں جی۔ تو یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اب یہ اس کا ہارویسٹنگ کرنے کا وقت آ گیا؟ جب چھتے بھر جائیں، جب آپ دیکھیں کہ چھتے بھر گئے ہیں، مزید سپیس نہیں ہے، آپ اس کو ہارویسٹ کر لیں۔ تو یہ مکھیاں ایک ہی وقت میں سارا بنا رہی ہوتی ہیں یا نیچے سے اوپر یا اوپر سے نیچے جاتی ہیں؟ یہ سینٹر سے بنانا شروع کرتی ہیں اور پھر ایسا ایسا بڑھتی جاتی ہیں جس جہاں بھی ان کو جگہ ملتی ہے۔ اچھا، ہاں جی۔ تو یہاں سے دیکھ کے میں اندازہ ہو جائے گا؟ اندازہ ہو سکتا ہے بالکل۔ یہ سائڈ پہ ہے نا، یہ والا ابزرویشن کے لیے،
یہاں سے بچوں نے کر دیا ہے یا نہیں؟ ٹھیک ہے، مطلب جب جب وہ بن جاتا ہے اسے سیل کر دیتی ہے؟ جی بالکل صحیح ہے. اچھا، تو یہ تقریباً کتنے پرسینٹ تک یہ چھتا فل ہو جائے اندازن تو یہ نکال لینا چاہیے، کیونکہ 100% تو نہیں ہوتا نا جی. ویسے تو اگر فلو آ رہا ہے تو 100% ہو جاتا ہے، اگر سیزن ڈراپ ہو جائے پھر چھتے رہ جاتے ہیں. پھر آپ نے ایسے کرنا ہے کہ چھتے کو آپ نے نکالنا، یہ تو خیر دوسرا ہے نا، ایسے تو نہیں نکلے گا. لیکن اگر دوسرا یعنی کہ جو نیچے والے چھتے ہیں اگر وہ والے لگے ہوئے ہیں تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ چھتے کو الٹا کے انفرامے کے اوپر ہی ایسے ہلکا سا جھٹکا دیتے ہیں جو سیل کھلے ہوئے ہوتے ہیں، سیل نہیں ہوتے ہیں. اگر اس میں سے قطرے گرتے ہیں تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی شاید کچا ہے، اس کو پھر ہم نہیں نکالتے ہیں، 3-4 دن مزید دے دیتے ہیں تاکہ مکھی اس کو پکا لے. اچھا، پھر 3-4 دن کے بعد چیک کرتے ہیں سیل بے شک کھلے ہوں، شہد اگر جھٹکے سے گرتا نہیں ہے تو سمجھیں کہ وہ رائپ ہو گیا ہے. اب اس کو اس کے ساتھ دوسرے شہد کے ساتھ لیں. یہ چونکہ بند ہے نا اس کا پتہ نہیں چلے گا اس میں، پھر اس میں آپ صرف وہی نکالیں. جی سر، یہ بھی تو ویسے ہی ہے نا، نیچے سے تو کھلا ہوا ہے نا، نیچے سے تو کھلا، جس کو سیل نہیں لگی ہوگی وہ تو سیل کھلے ہوئے ہیں نا. اس کا بھی ایسا ہی ہے، کیونکہ ہمارے زمانے میں یہ نہیں تھا نا، اس کو ہم نے استعمال اتنا نہیں کیا. بس ایسے ہی ہلکا سا اس کو نا، ایسے ہلکا سا جھٹکا دینا ہے. اگر ڈراپس گر رہے ہیں تو پھر سمجھیں کہ ابھی شاید کچا ہے، اس کو نہ نکالیں، 3-4 دن مزید اس کو دے دیں. اس کو کپڑے پہن کے پھر یہ نکالنا پڑے گا؟ کون سے پیلے کپڑے؟ ہلائی میں وہ تو بگینر کے لیے نا. اچھا، جن میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے نا ان کے لیے ضروری ہے، باقی تو ضروری نہیں ہے. لوگ تو جو بی کیپر ہیں وہ تو قمیضیں اتار کے لگے ہوتے ہیں گرمی میں، گرمی ہوتی ہے، وہ صرف منہ کو بچانا ہوتا ہے. جالی منہ کے اوپر ضرور ہونی چاہیے، خدا نخواستہ سٹنگ آنکھ کے اندر لگ جاتا ہے نا تو پھر آنکھ ضائع ہو جاتی ہے. بس منہ کو بچانا ہے، باقی ہاتھوں پہ کاٹتی رہتی ہیں، جسم پہ نہیں کاٹتی ہیں. میں نے رکھا تو پھر وہ 6 مہینے گزر گئے، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں تھی، جس سے میں نے لیا تھا اس کو بھی اتنا پتہ نہیں تھا. پھر اللہ تعالیٰ نے مدد بھیجی، ایک استاد مل گئے جو کہ جرمن ٹرینڈ تھے. اچھا، تو ان کا فارم میرے گھر کے قریب آ کے، تو وہ واحد شخص تھا جس نے جرمنی کی ٹریننگ لی ہوئی تھی. تو پھر میں ان کے پاس جاتا رہا، سیکھا کام. پھر یہ ہے کہ انہوں نے جو مجھے 1 سے 2 ڈبے مزید بنا دیے نا 1-1.5 مہینے کے بعد. پھر وہ میں نے طریقہ کار دیکھ لیا تھا، ان کے ساتھ بھی پھر میں جاتا رہا. میں نے کہا جب بھی شہد نکالنا ہو مجھے بتا دینا، میں حاضر ہو جاؤں گا، شوق تھا نا. پھر میں ان کے ساتھ ایسے ہی فی سبیل اللہ چلتا رہا سیکھنے کے لیے، تو سیکھ لیا. پھر اگلا سال جب باہر کا آیا تو اس میں پھر جو ہے نا میں نے 3 باکسز سے 9 باکسز مزید بنائے، ہر باکس سے 3 باکس بنائے. تھوڑا سا ایکسپیرینس ہو گیا تھا تو میرے پاس ٹوٹل 12 باکس ہو گئے. پھر میں نے کہا کہ شہد بھی مجھے لینا چاہیے. جب آپ باکس ڈیوائڈ کرتے ہیں مکھیوں کی تعداد تھوڑی کم ہو جاتی ہے، پھر آپ اتنا شہد. پھر دوسرا یہ کہ میں نے ایک جگہ پہ رکھی ہوئی تھی مکھیاں، تو پھر میرا ارادہ بنا کہ اس کو جو ہے نا اب اس سال شہد لینا چاہیے. بلکہ مجھے جب 12 باکس تھے تو بیری کا سیزن شروع ہو رہا تھا، تو وہ میرے پاس آئے کہتے ہیں جی کہ ہم اپنے مکھیوں کو بیری پہ شفٹ کر رہے ہیں، آپ کی مکھی جو ہے نا بالکل تیار پڑی ہے، اگر یہ ادھر پڑی رہے گی تو آپ اس کو فیڈ ہی کراتے رہیں گے، خواہ مخواہ کا خرچہ ہے، اور اگر آپ اس کو ہمارے ساتھ بھیج دیتے ہیں تو اس طرح یہ ہے کہ آپ کے یہ 2 مہینے وہ فیڈ کے بھی بچ جائیں گے، پلس آپ کو شہد بھی مل جائے گا. تو ہمارا معاہدہ یہ ہے کہ شہد آدھا ہم لے لیں گے، آدھا آپ لے لیں گے. جی بسم اللہ، لے جائیں. میں نے باکسز ان کو دے دیے. 2 مہینے کے بعد جو انہوں نے 12 باکسز مجھے واپس کیے، تو میں سوچا کالج گیا ہوا تھا، کالج سے واپس آیا تو آگے بیٹھے ہوئے تھے میرے پارٹنر کے ساتھ، گپ شپ لگا رہے تھے، میں بھی ساتھ جا کے بیٹھ گیا. مکھیاں بھی تھوڑی، میں نے کہا ٹھیک ہے جی مکھیاں واپس آ گئیں. تو کہتے ہیں جی شہد چیک کریں. میں پھر اندر گیا، اسٹور میں شہد انہوں نے رکھا ہوا تھا. شہد میں نے جب چیک کیا، پہلے تو یہ کہ 2 کین بھرے ہوئے تھے بڑے، تو نہیں پڑا ہوا، 42 کلو کے تھے. میں نے کہا اتنا زیادہ شہد نکلتی ہے، بڑا خوش ہو گیا میں. پھر جب میں نے شہد چیک کیا وہ اتنا زیادہ گھنا شہد، اور پھر
ٹیسٹ ہی اتنا زیادہ کہ میرا شوق اور بڑھ گیا. پھر اگلے سال 23 باکسز بنے تو میں نے کہا اب اس کو جو ہے نا میں نے کمرشل کرنا ہے. پہلے تو میں وہ آبی لے رہا تھا تو شوق مزید بڑھ گیا. پھر صرف 8 ڈبے ہم نے مزید خریدے تھے تو یہ ٹوٹل سکور میرا جو ہے نا 480 تک پہنچا تھا. 8 یا 9 ڈبوں سے سمجھ لیں تو 480 تک گئے تھے. پھر اس کے بعد جو ہے نا گورنمنٹ کی جاب آڑے آ رہی تھی, کچھ میرے اپنے ساتھ پرابلم تھے کہ یہ پرپلسس کے اندر لگی ہوئی ہوتی ہے. وہ السلام علیکم کیسے بیٹا ٹھیک ہے کیا بات, وہ میرے ہاتھ جو ہے نا زخمی ہو جاتے تھے اس سے, ہاتھ گل جاتے تھے. پھر کمر درد کا مسئلہ, شیاٹی کا مسئلہ آ گیا. تو فارم تو ایک جگہ پہ نہیں رکھ سکتے آپ, فارم کو ٹریول کرانا ہے. جب مالٹے کے سیزن ہوتا ہے, مالٹے کا شہد نکالنا ہے تو آپ مکھی کو سرگودا بھیج رہے ہیں, بیری کا سیزن ہے تو مکھیوں کو آپ اٹک میں بھیج رہے ہیں, پھلائی کا سیزن ہے تو مکھیوں کو اسلام آباد میں لے کے آ رہے ہیں. تو اس طرح مکھی ٹریول کیونکہ کرتی ہے. تو پھر میں ملازم آپ کو پتہ کہ نہیں کما کے دیتا, نقصان کر رہے تھے. پھر میں نے اس کو وائنڈ اپ کر دیا. ابھی آپ کے پاس کوئی بھی نہیں؟ ابھی میرے پاس بس 2-3 باکسز ایسے رکھے ہوئے ہیں, کوئی ٹریننگ کے لیے آ جاتے ہیں تو ان کو تھوڑا بہت سمجھا دیا جاتا ہے, ایسے بھی نہیں رکھی ہوئی میں نے. جب کبھی نمائش لگائی جاتی ہے جی تو اس میں مکھیاں بند کر کے لے جاتے ہیں. یہ چھتا لگا ہوا تھا, یہ تو ابھی صرف فریم لگے ہوئے نا, مکمل چھتا ہوتا ہے اس کے اوپر مکھیاں بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں 1-2-3. تو اس میں پھر ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ مکھیاں ہیں, یہ ڈرون ہیں, یہ ملکہ ہے, یہ شہد والے خانے ہیں, یہ بچوں والے خانے ہیں. تو ابتدائی جو معلومات لوگوں کو دینا ہوتی ہیں وہ پھر وہ ہائیو کے ذریعے دے دی جاتی ہیں. بالکل, اس میں چھتے لگا دیتے ہیں. ہاں جی, اس میں چھتے مکھیوں سمیت, ملکہ سمیت, ملکہ مکھیوں سمیت. جب کھولا جاتا ہے فریم چونکہ چپک جاتے ہیں نا پراپلس کی وجہ سے, تو پھر اس میں دونوں فریموں کے درمیان ڈال کے اس کو تھوڑا سا ایسے کھولا جاتا ہے, ہلایا جاتا ہے تو وہ آسانی سے پھر اٹھا لیے جاتے ہیں. یہ دیکھ لیجیے پودا کہاں پہ لگا ہوا ہے, یہ پہاڑوں کے بیچ میں جیسے کسی نے بل بنائے ہوئے ہیں, چوہے ہیں یا کوئی پرندے ہیں پتہ نہیں. یہ ان کا جہاں ورک شاپ ہے سامنے, اندر شہد کے ڈبے پڑے ہوئے ہیں. انور صاحب تشریف لا رہے ہیں. انور صاحب یہ جو سوراخ بنے ہوئے ہیں یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہاں پہ پرندے ہیں, ہم سرائکی میں اس کو لالی بولتے ہیں, کٹاری بھی اس کو بولتے ہیں. اچھا, پتہ نہیں شاید کسی علاقے میں اس کو شارک بھی بولتے ہیں. ہاں یہ ان کے ہیں. اچھا اچھا, ویسے ہمارے ادھر علاقوں میں تو یہ لالیاں جو ہیں یہ گھونسلے بناتی ہیں. اچھا ہاں, اس علاقے میں یہ اس طرح رہتی ہیں. ہاں اس طرح. جی یہ عبداللہ صاحب نے جناب ہمیں ایک کینڈل گفٹ کی ہے. عبداللہ صاحب بڑی مہربانی جناب, خوش رہے. اور یہ جناب عبداللہ صاحب نے شہد بھی گفٹ کیا جی, ہم نے انہیں نونے لوائی کی برفی دے دی ہے. شکریہ جی, شکریہ جی. وہاں سے تو جناب اب ہم نکل آئے اور اب سفر ہے واپسی کا. دن کے 2 بج چکے, 5 بجے تک امید ہے ہم واپس پہنچے. عالم سا بلاہر ہم جناب پہنچ گئے, 5:30 پہنچ چکے ہیں اور پھاٹک کھلا ہوا ہے, اور یہ واپسی میں بھی ایک خوش آئند بات ہے. ادھر تو آج کیونکہ اتوار ہے اور چھٹی کا دن ہے, بارش اتنی ہوئی ہے کہ ساری گوڈی چھوٹی کرنے والے بھی آج کوئی نہیں آئے تھے. یہاں پہ تو کام بند ہے جی, کہہ رہے ہیں. ہاں, ایک اپ ڈیٹ یہاں پہ یہ ہے کہ جو دیوار کا چھوٹا سا حصہ رہتا تھا یہ مکمل ہو گیا, بس ساری دیوار بن گئی. اب یہ حال 2 کمروں میں تقسیم ہو گئی. فارم پہ جناب افغان آ گیا بکری کے بچے دیکھنے. فان ہاتھ لگا لیتے ہیں بچے کو, لگاؤ. ڈر کے لگا رہے ہو. بچے سارے فٹ ہیں, پانی بھی موجود ہے ان کا, بنڈا بھی موجود ہے, لوسن بھی لٹکا ہوا ہے, اور دودھ انہوں نے ابھی پینا ہے تھوڑی دیر تک نا. ہاں بھائی,
ٹھیک ہے تھوڑا حال ہے؟ ہاں جی جانور ٹھیک ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے سر. اچھا سیڑھیاں لگ گئی ہیں, سیڑھیوں پہ چڑھ کے دیکھتے ہیں ایک بار. اب ہے تو کچی لیکن ایک بار اوپر کا جائزہ لیتے ہیں. یہ صورت حال ہے, ادھر سے اوپر جانا تھوڑا سا. میں رات کو بارش ہوئی تھی تو لینڈر کو کوئی نہیں فرق پڑا نا, کیونکہ لینڈر ڈالنے کے 4 گھنٹے بعد بارش ہوئی. یہاں سے یہ فارم کا نظارہ ہے, یہ دیکھیں ویو صحیح ہے یہاں سے. اوپر کمرے میں بیٹھ کے نا تو ویو ٹھیک آیا کرے گا نیچے کا. بتھوا کا سسٹم یہ دیکھیں نا سامنے, اب کتا بیٹھا ہوا اور یہ شیڈ بن گیا. رات کو ادھر ساری اندر کلوز ہو جاتی ہیں, کھلی رہتی ہیں اب اندر. اب مطلب بتھواؤں کا جو ہے نا بڑا بیسٹ ہو گیا. اگر دیکھیں نقصان کر کے انسان سیکھتا ہے, اگر ہم یہ پہلے کر لیتے نا تبھی ہمارے پاس 50 بتھیں ہونی تھی. لیکن چلے کچھ سیکھ تو لیا نا, اب امید ہے جتنی بھی آئیں گی وہ محفوظ رہا کریں گی. افطاری کا تقریباً ٹائم ہونے والا ہے, 5-7 منٹ ہی رہ گئے ہوں گے. تو ہم جناب اب کرتے ہیں آرام, کیونکہ تھکاوٹ ہو گیا ہے سفر سے. صبح انشاءاللہ ہوگی دوبارہ ملاقات. اللہ حافظ.